السلام عليكم السلام ورحمة عليكم الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. بسم السلام عليكم الله ورحمة الله الرحمن الرحيم. الرحيم. شروع بسم الله الله الرحمن الرحيم. جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا والا وابطال اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا إليهم أموالهم ولا تحتلوها لكم من إسرافا وبدارا من يغفروا ومن كان عليا زوجها يستخفف ومن كان فريجالا كثيرا ومن كان فقيرا فليحكم بالمعروف وإذا تصحتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى اور یتیموں کو جانچتے رہو یہاں تک کہ جب وہ نکاح کے لائق عمر کو پہنچ جائے. اپنے پروردگار اگر تم یہ محسوس کرو کہ تمہیں ایک جان جاری آ چکی ہے تو ان کے مال سے اس کی کے حوالے کر دو, اور یہ مال دونوں سے بہت عمر سوچ کر دنیا میں جلدی جلدی نہ کھا بیٹھو, اور اللہ سے ڈرو کہ بڑے نہ ہو جائیں. اور یتیموں تمہیں سرپرستی میں سے جو خود مال دار ہو گئے تو اپنے آپ کو یتیم کا مال کھانے سے پھر اللہ پاک ہماری نگرانی. ہاں اگر وہ خود محتاج ہو تو معروف طریقے کار کو ملحوظ رکھتے ہوئے کھا لے, پھر جب تم ان کے مال انہیں دو تو ان پر گواہ بنا لو اور اللہ پر حساب لینے کے لیے کافی ہے. صدق اللہ العظیم. بسم اللہ.